جاء نصر الله والفتح جب آ جائے مدد اللہ کی اور فتح نصیب ہو جائے. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا اور دیکھ لو تم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو کہ داخل ہو رہے ہیں وہ اللہ کے دین میں فوج در فوج. فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا تو تسبیح کرو تم اپنے رب کی اس کی حمد کے ساتھ اور بخشش مانگو اس سے بے شک وہی ہے توبہ قبول کرنے والا. جاء نصر الله والفتح جب آ جائے مدد اللہ کی اور فتح نصیب ہو جائے. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا اور دیکھ لو تم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو کہ داخل ہو رہے ہیں وہ اللہ کے دین میں فوج در فوج. فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا تو تسبیح کرو تم اپنے رب کی اس کی حمد کے ساتھ اور بخشش مانگو اس سے بے شک وہی ہے توبہ قبول کرنے والا. جاء نصر الله والفتح جب آ جائے مدد اللہ کی اور فتح نصیب ہو جائے. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا اور دیکھ لو تم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو کہ داخل ہو رہے ہیں وہ اللہ کے دین میں فوج در فوج. فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا تو تسبیح کرو تم اپنے رب کی اس کی حمد کے ساتھ اور بخشش مانگو اس سے بے شک وہی ہے توبہ قبول کرنے والا. جاء نصر الله والفتح جب آ جائے مدد اللہ کی اور فتح نصیب ہو جائے. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا اور دیکھ لو تم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو کہ داخل ہو رہے ہیں وہ اللہ کے دین میں فوج در فوج. فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا تو تسبیح کرو تم اپنے رب کی اس کی حمد کے ساتھ اور بخشش مانگو اس سے بے شک وہی ہے توبہ قبول کرنے والا. جاء نصر الله والفتح جب آ جائے مدد اللہ کی اور فتح نصیب ہو جائے. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا اور دیکھ لو تم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو کہ داخل ہو رہے ہیں وہ اللہ کے دین میں فوج در فوج. فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا تو تسبیح کرو تم اپنے رب کی اس کی حمد کے ساتھ اور بخشش مانگو اس سے بے شک وہی ہے توبہ قبول کرنے والا. جاء نصر الله والفتح جب آ جائے مدد اللہ کی اور فتح نصیب ہو جائے. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا اور دیکھ لو تم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو کہ داخل ہو رہے ہیں وہ اللہ کے دین میں فوج در فوج. فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا تو تسبیح کرو تم اپنے رب کی اس کی حمد کے ساتھ اور بخشش مانگو اس سے بے شک وہی ہے توبہ قبول کرنے والا. جاء نصر الله والفتح جب آ جائے مدد اللہ کی اور فتح نصیب ہو جائے. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا اور دیکھ لو تم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو کہ داخل ہو رہے ہیں وہ اللہ کے دین میں فوج در فوج. فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا تو تسبیح کرو تم اپنے رب کی اس کی حمد کے ساتھ اور بخشش مانگو اس سے بے شک وہی ہے توبہ قبول کرنے والا. جاء
نصر الله والفتح جب آ جائے مدد اللہ کی اور فتح نصیب ہو جائے ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا اور دیکھ لو تم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو کہ داخل ہو رہے ہیں وہ اللہ کے دین میں فوج در فوج فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا تو تسبیح کرو تم اپنے رب کی اس کی حمد کے ساتھ اور بخشش مانگو اس سے بے شک وہی ہے توبہ قبول کرنے والا جاء نصر الله والفتح جب آ جائے مدد اللہ کی اور فتح نصیب ہو جائے ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا اور دیکھ لو تم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو کہ داخل ہو رہے ہیں وہ اللہ کے دین میں فوج در فوج فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا تو تسبیح کرو تم اپنے رب کی اس کی حمد کے ساتھ اور بخشش مانگو اس سے بے شک وہی ہے توبہ قبول کرنے والا جاء نصر الله والفتح جب آ جائے مدد اللہ کی اور فتح نصیب ہو جائے ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا اور دیکھ لو تم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو کہ داخل ہو رہے ہیں وہ اللہ کے دین میں فوج در فوج فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا تو تسبیح کرو تم اپنے رب کی اس کی حمد کے ساتھ اور بخشش مانگو اس سے بے شک وہی ہے توبہ قبول کرنے والا جاء نصر الله والفتح جب آ جائے مدد اللہ کی اور فتح نصیب ہو جائے ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا اور دیکھ لو تم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو کہ داخل ہو رہے ہیں وہ اللہ کے دین میں فوج در فوج فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا تو تسبیح کرو تم اپنے رب کی اس کی حمد کے ساتھ اور بخشش مانگو اس سے بے شک وہی ہے توبہ قبول کرنے والا جاء نصر الله والفتح جب آ جائے مدد اللہ کی اور فتح نصیب ہو جائے ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا اور دیکھ لو تم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو کہ داخل ہو رہے ہیں وہ اللہ کے دین میں فوج در فوج فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا تو تسبیح کرو تم اپنے رب کی اس کی حمد کے ساتھ اور بخشش مانگو اس سے بے شک وہی ہے توبہ قبول کرنے والا